نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويتولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. نیکی یہ نہیں کہ تم اپنے چہروں کو مشرق یا مغرب کی طرف کر لو. نیکی تو اس شخص کی نیکی ہے جو اللہ پر ایمان لائے, آخرت کے دن پر, فرشتوں پر, کتاب پر, انبیاء علیہ السلام پر, اور اللہ کی محبت میں اپنا مال خرچ کرے, رشتہ داروں پر, یتیموں پر, محتاجوں پر, مسافروں پر, سوالیوں پر, گردنیں چھڑانے میں. اور نیکی یہ ہے کہ انسان نماز قائم کرے, زکوٰۃ ادا کرے, اور اپنے وعدوں کی وفاداری کرنے والے جب بھی وہ عہد کریں, تنگی اور تکلیف کے وقت اور جنگ کے وقت صبر کا مظاہرہ کرنے والے, یہی لوگ ہیں جنہوں نے سچ کہا, یہی لوگ متقی ہیں. اس وقت میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 177 رکھی ہے, 177, جو ایک جامع آیت ہے. ایک انسان کو اپنی زندگی میں کیسا ہونا چاہیے, اللہ تعالیٰ نے اس سے کس چیز کا مطالبہ کیا ہے, اس کی وضاحت ہے. عموماً جب انسان نیکی کا اپنے اندر کچھ رجحان پاتا ہے تو چند ریچولز کے ادا کرنے کو نیکی سمجھ لیتا ہے, چند چیزوں کی وابستگی, چند چیزوں کے ساتھ اپنے تعلق کو نیکی سمجھ لیتا ہے اور باقی چیزوں کو اگنور کر دیتا ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ جو نیکی کی محبت رکھتے ہیں پھر نیکی کو اپنی مرضی کے مطابق مختلف خانوں میں بانٹ لیتے ہیں. کسی کے نزدیک نیکی کیا ہے؟ نماز پڑھنا, کچھ ذکر کر لینا. کسی اور کے نزدیک نیکی صرف خدمت خلق کا نام ہے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر حقوق اللہ ادا کر دیے تو جنت واجب ہو گئی. کچھ کے خیال میں حقوق العباد بہت اہم ہے, اگر نماز نہیں بھی پڑھی یا اللہ کی محبت نہیں بھی تو اللہ کی مخلوق کی محبت جو ہے یہی کافی ہے. اسی لیے یہاں پر آیت کی ابتدا میں فرمایا کہ نیکی مشرق یا مغرب کی طرف منہ کرنے کا نام نہیں. کسی ایک ڈائریکشن کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ کر لینے کا نام نہیں. یہاں مشرق اور مغرب ایک سمبل کے طور پر استعمال ہوئے ہیں کہ کسی ایک رخ یا کسی ایک ہی چیز کے پیچھے پڑ جانے کا نام نیکی نہیں. اس لیے کہ ہوتا عموماً یہ ہے کہ ہم دین کے اس حصے کو جو ہمارے لیے کنوینئنٹ ہوتا ہے, جو ہمیں پسند ہوتا ہے, جس میں ہمارے لیے آسانی ہوتی ہے, ہم اس کو لے کر اسی پہ بھروسہ کر بیٹھتے ہیں. اور یہ ایک انسان کی کمزوری بھی ہے. قدرتی بات ہے کہ جو چیزیں روٹین میں آ جاتی ہیں ان کو ہم بے سوچے سمجھے بے شعوری کے ساتھ بھی ادا کرتے چلے جاتے ہیں. اور روٹین سے ہٹ کر کوئی بھی دوسرا کام کرنا پڑے, صرف نیکی کا نہیں, عام روزمرہ زندگی میں بھی اپنی عادت کو چھوڑ کر یا عادت سے ہٹ کر یا روٹین سے زیادہ
کوئی بھی چیز جب آتی ہے تو اس کے لیے ہم پریپیئرڈ نہیں ہوتے، وہ نہیں کر پاتے، اس کو کرنا ناگوار ہوتا ہے، ذرا مشکل ہوتا ہے. لیکن اسلام میں عبادت تو یہ ہے کہ انسان کا اپنے رب کے ساتھ ایسا تعلق ہو جائے، ایسی محبت ہو جائے کہ کسی بھی حال میں ہو انسان، جب رب اس کو بلائے وہ حاضر ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ عبادت کا لفظ عبد سے ہے، اور عبد بندے اور غلام کو کہتے ہیں. قدیم زمانے میں غلامی کا رواج تھا، اور غلام کا کام کیا ہوتا تھا کہ وہ تھکا ہوا ہے، اس کی مرضی ہے یا نہیں، وہ خوش ہے یا غمگین ہے، وہ کہیں پر بھی ہے، جو اس کا آقا اس سے طلب کرتا ہے وہی کر لے، خواہ اس کی مرضی کے مطابق ہے یا خلاف ہے. اسی اصل سے لفظ عبادت بنا. تو اسلام میں عبادت کا کانسیپٹ ایک بہت وسیع کانسیپٹ، بہت وسیع تصور ہے کہ انسان اپنے آپ کو اللہ کے سامنے بندے کی حیثیت سے رکھے، ایک غلام کسی حیثیت سے، کیونکہ وہ خالق ہے اور ہم مخلوق ہیں، ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے اسی کا دیا ہوا ہے. لہذا ہماری ساری وفاداریاں، ساری وابستگیاں اسی کے ساتھ ہونی چاہیے. وہ جب ہمیں بلائے، جس حال میں بلائے، ہماری سوچ کے بارے میں ہم سے کچھ مطالبہ کرے، ہمارے دل کے بارے میں، ہمارے مال کے بارے میں، ہمارے جسم کے بارے میں، کچھ بھی وہ جو چاہے بندہ اس کو کر دکھائے. اسی لیے اس آیت کو ہم تین حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. ایک حصہ انسان کی سوچ سے متعلق ہے، انسان کے اندرون سے متعلق ہے. دوسرا حصہ دوسرے انسانوں کے ساتھ تعلقات پر مبنی ہے، بیرونی دنیا سے تعلق. اور تیسرا حصہ خود اس کے اپنے وجود کے ساتھ، اس کی اپنی ذات کے ساتھ، اس کے ذاتی اعمال ہیں، جس کا تعلق دوسرے انسانوں کے ساتھ نہیں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ نیکی کا تصور کیا رکھا گیا، کہ من آمن باللہ، جو اللہ پر ایمان لے آئے. اللہ پر ایمان انسان کی سوچ سے تعلق رکھتا ہے، کہ انسان اپنے دل میں، اپنے دماغ میں، اپنی عقل کے ساتھ اپنے رب کو اپنا الہ مان لے. اللہ پر ایمان، اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس دنیا کا بنانے والا، خود ہمارا بنانے والا خالق، پھر اس کا مالک، پھر اس کو مینٹین کرنے والا، وہ صرف اللہ ہے. اسی نے مجھے پیدا کیا، میری واپسی اسی کی طرف ہے، وہ سب سے بڑا ہے. ہر نماز کے اندر جیسے ہم اظہار کرتے ہیں اللہ اکبر، وہ سب سے بڑا ہے. ایک اور جگہ پر فرمایا، والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں، سب سے زیادہ اللہ کی محبت ان کے دل میں ہوتی ہے. تو اللہ پر ایمان، اللہ کی حیثیت کو تسلیم کرنا، اس کی عظمت کو پہچاننا، اس کے حق کو ماننا، اور اس کے ساتھ محبت کا تعلق رکھنا، اسے اہمیت دینا. کہ اللہ تعالیٰ یہ نہ فرمائے ہمارے بارے میں، جیسے قرآن میں کئی دفعہ آیا، وما قدر اللہ حق قدرہ، انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی جیسے اس کی قدر کا حق تھا. کہ وہ عظیم ہے تو اس کو عظیم مانا جائے، اسے نمبر ون رکھا جائے، ہر چیز میں وہ سب سے پہلے ہو. ہمارا حال کیا ہے؟ ہم سب اپنا اپنا جائزہ لیں. عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی بات سامنے آتی ہے ہم دوسروں کا جائزہ لینے لگتے ہیں کہ کون کیا کر رہا ہے. ایک کمزوری ہے ہماری، کیونکہ ہماری آنکھیں سامنے والے کو زیادہ اچھا دیکھ سکتی ہیں بنسبت اپنے آپ کو دیکھنے کے، کیونکہ خود کو دیکھنے کے لیے ذرا سر جھکانا پڑے گا، ذرا دائیں بائیں اپنے آپ کو موڑنا پڑے گا، اور خود اپنا چہرہ تو کسی نے دیکھا ہی نہیں سوائے آئینے کے، اس کے لیے محتاج ہیں ہم ایک اور چیز کے. تو ویسے بھی فزیکلی بھی اپنے آپ کو دیکھنا مشکل ہے، سامنے بیٹھا انسان سہولت سے نظر آتا ہے. اسی لیے اپنی غلطیاں، اپنی خامیاں بھی دیکھنا اور ان کا اعتراف کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے. آس پاس کے لوگوں کو کریٹیسائز کرنا اور ان کے عیب ڈھونڈنا آسان اور دلچسپ مشغلہ لگتا ہے. تو ہم میں سے ہر شخص
ذکر کی ان مجلسوں، قرآن کے اس تعلق کا اصل مقصد کیا ہے؟ کہ ہم اپنا جائزہ لیں. قرآن کا جو موضوع ہے، قرآن کا جو سبجیکٹ ہے، وہ انسان ہے، انڈیویجول ہے. کیونکہ ایک کراؤڈ میں تو ہر شخص اسکیپ کر سکتا ہے، ادھر ادھر چھپ سکتا ہے، تو قرآن انڈیویجول کی اصلاح کرتا ہے. ایک انڈیویجول اپنے آپ کو دیکھے. آپ دیکھیں کہ جسم کے اندر جیسے ایک انڈیویجول کیا، ایک سیل ہے. اگر ایک سیل بگڑتا ہے، ایک سیل کی خرابی ہوتی ہے، تو سارا جسم بگڑنے لگتا ہے. کینسر کس طرح ڈیولپ ہوتا ہے؟ ایک سیل کے بگاڑ سے شروع ہوتا ہے، وہ ملٹی پلائی ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح معاشرے کو اگر ایک ہیومن باڈی سے ہم تشبیہ دیں، تو ایک ایک انسان اس میں ایک سیل کی حیثیت رکھتا ہے. اور اگر سیل بگڑنے لگے، ایک بگڑنے لگے، تو وہ بگاڑ ٹھہرتا نہیں، وہ دوسرے کو، دوسرا تیسرے، تیسرا چوتھے کو آگے سے آگے بات چل پڑتی ہے. تو جب تک ایک سیل کی، ایک انڈیویجول کی اصلاح نہیں ہوتی، معاشرہ خوشگوار نہیں ہو سکتا. تو ہمیشہ ہمیں وہ انڈیویجول جس کی اصلاح کرنی، وہ ہمارے اپنے اندر ہے. ہم میں سے ہر شخص اپنے آپ میں زیادہ بہتر طور پر جھانک سکتا ہے. تو بات یہ ہو رہی تھی اللہ کی محبت کی، اللہ کا حق پہچاننے کی، اللہ کی قدر کی. تو ہم میں سے ہر شخص اپنے سے پوچھے کہ واقعی اللہ کی ذات میرے لیے ہر دوسری چیز سے زیادہ اہم ہے. کیونکہ ایمان کی پہچان دی گئی نا قرآن میں، والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے تو اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے، سب سے زیادہ اللہ کی محبت دل میں ہوتی. وہ اس کو ناراض نہیں کر سکتے، وہ اس کو پیچھے نہیں کر سکتے. وہ سب سے اہم ترین پرائیورٹی ہے انسان کی. ایک ایمان والے اور دوسرے شخص کا فرق یہی ہے، اور اسی سے ایمان کے درجے متعین ہوں گے. ہر شخص کو اسی کے مطابق مختلف کیٹیگریز میں رکھا جائے گا کہ اس کے دل میں اس محسن کی، اس خالق کی جگہ کتنی تھی. اس لیے کہ دوسرے سب یا تو انسان ہمارے جیسے ہیں، ان کو ہم اگر اڈور کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، ان کی قدر کرتے ہیں، تو کوئی بڑی بات نہیں. یا ہم سے کمتر درجے کی چیزیں جو ہماری ہی خدمت کے لیے پیدا ہوئیں، مثلا مال ہے یا اور چیزیں ہیں، تو ہماری خدمت، ہماری ضرورت کے لیے اللہ نے یہ سب سلسلہ رکھا. تو یہ تو آلریڈی انسان کی خدمت میں ہے، انسان کے لیے ہے. یعنی انسان اس کائنات کی سب سے افضل چیز ہے، باقی سب اس سے چھوٹی چیزیں ہیں. پہاڑ، درخت ہوں، یا سمندر ہوں، یا ہوائیں اور بادل ہوں، ہاں دیکھنے میں کوئی چیز کتنی بھی طاقتور ہے، یہ سب انسان کے لیے بنا ہے. تو زمین کے اوپر سب سے بڑی چیز خود انسان ہے، اور تمام انسانوں کو انسان ہونے کے ناطے برابر کی حیثیت دی. تو سب سے بڑی چیز اگر ہمارا الہ نہیں ہو سکتی، تو اس سے چھوٹی چیزیں کیسے ہمارا خدا ہو سکتی ہیں؟ یہ تو ہو ہی نہیں سکتی. تو ہمیں سب سے زیادہ جس کی قدر اور جس کی محبت اپنے دل میں لانے کی شعوری کوشش کرنی چاہیے. آپ دیکھیں کہ کچھ چیزیں ہماری کمزوری ہوتی ہیں نا، ضرورت ہوتی ہیں، تو اس میں ہمیں کوئی بڑی کوشش کرنی نہیں پڑتی، وہ خود ہی آ جاتی ہیں وہ چیزیں. لیکن اللہ کی ذات اور اللہ کی محبت ایک بڑی چیز ہے، ایک بہت بڑا انعام ہے اس کا. تو اس کے لیے ہمیں ایک ایفرٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اسے لانا پڑتا ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ بچے ادھر ادھر کے ماحول سے کیا کچھ خود ہی سیکھ جاتے ہیں نا، جو ان کی پسند کی چیزیں ہوتی ہیں، آپ کو سکھانی نہیں پڑتی، خود ہی جان لیتے ہیں. لیکن علم سکھانا پڑتا ہے، لکھنا سکھانا پڑتا ہے، پڑھنا سکھانا پڑتا ہے، ادب اخلاق سکھانا پڑتا ہے، کوشش سے وہ چیزیں آتی. بالکل اسی طرح جو چیزیں انسان کی ضرورت ہیں، جس میں انسان کو انٹرسٹ ہوتا ہے، جو سامنے سامنے نظر آتی ہیں، اٹریکٹ کرتی ہیں، ان کی طرف انسان خود بخود کھنچتا چلا جاتا ہے، مائل ہو جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا کرنی پڑتی ہے، لانی پڑتی ہے. ایک تو طبعی محبت ہے ہی، ہم لاشعوری طور پر اللہ نے اپنی پہچان ہمارے اندر کے خانے میں رکھ دی ہے، وہ نیچے والے خانے میں. وہ جو نیچے ہے اسے اوپر لانا، یہ ہم پہ ایفرٹ چھوڑ دی گئی کہ تمہیں خود اس کی کوشش کرنا ہوگی. اللہ نے تو رکھ دیا. بالکل اسی طرح جیسے کائنات کی دوسری چیزیں آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ نے زمین کے اندر اتنا وہ طاقت رکھی ہے کہ وہ سبزہ اگا سکتی ہے،
لیکن اس کے لیے بیج آپ کو ڈالنا پڑتا ہے نا، اس کی کیئر آپ کو خود کرنی پڑتی ہے. جس گھاس پہ آپ بیٹھے ہیں، جو پھول آپ دیکھ رہے ہیں، اس زمین میں طاقت تھی کہ یہ اگائے، لیکن اسی وقت اگے جب آپ نے ان کو اگایا، ان کے لیے محنت کی، کوشش کی، کیئر کی. اگر آپ چند دن ان کو پانی نہ دیں تو آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے، سوکھ جائیں گے، پیلے پڑ جائیں گے، گھاس کی رونق ختم ہو جائے گی. کنٹینیوسلی آپ کو ایفرٹ کرنی پڑتی ہے کہ سر سبز رہے. بالکل اسی طرح دل کی حالت اور دل میں اللہ کی محبت، خواہ اس کا بیج پڑ جائے، خواہ اس کے اندر وہ اللہ نے ایک قدرتی طلب رکھی ہے، ضرورت ہے، لیکن اس کو گرو کرنے کے لیے، اسے بڑھانے کے لیے، اس کو سرسبز رکھنے کے لیے، اسے آگے سے آگے لے جانے کے لیے آپ کو کنٹینیوس ایفرٹ کی ضرورت ہے. اگر آپ دل میں ایمان کے بیج کو پانی نہیں دیں گے تو بیج پڑا رہے گا، یا اس سے پیلا سوکھا پودا ایک چھوٹا سا اٹھا رہے گا. اور سوکھے پودوں کا کیا ہوتا ہے نا، بیچاروں پہ پھول لگتے ہیں، نہ کوئی پھل آتے ہیں. کتنا بھی اچھا پودا آپ نے لگا رکھا، اگر آپ اس کی کیئر نہیں کریں تو وہ کچھ عرصے کے بعد کچھ بھی نہیں دے گا آپ کو. اسی طرح ہم میں سے ہر ایک کے دل میں اللہ کا نام، اللہ کی پہچان، اللہ کی محبت کسی نہ کسی لیول پہ ہے، لیکن بڑھے گی جب جب آپ اس کی کیئر کریں گے، اسے ایسا ماحول دیں گے، پانی دیں گے، اور پھر وہ آگے سے آگے چلتی چلی جائے گی. تو نیکی کو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ صرف بے شعوری کے ساتھ، بد دلی کے ساتھ کچھ چیزوں کو کر لینا، یہ نیکی نہیں ہوتی. نیکی کیا ہے؟ سب سے پہلے اللہ پر ایمان. اور اللہ پر ایمان کیا ہے؟ اللہ کا حق پہچان کے اللہ کی محبت دل میں لانا، اللہ کی قدر کرنا، اس کو نمبر ون رکھنا، والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر ایمان. آپ دیکھیں کہ آخری دن کون سا ہے؟ قیامت کا دن، جس کو ہم جانتے ہیں، وہ ہم سب کی زندگی میں آنے والا ہے. ایک ہی اپائنٹمنٹ ایسی ہے جس نے کینسل نہیں ہونا. ہر چیز کینسل ہو سکتی ہے، کوئی شادی رکھ کے ڈیٹ تبدیل ہو سکتی ہے، کسی بچے کی پیدائش کی ڈیو ڈیٹ ہے وہ گزر سکتی ہے، امتحان کینسل آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، بہت چیزیں بدل جاتی ہیں. لیکن ایک دن جس کو پوسٹ پون نہیں ہونا، جس نے اپنے وقت پہ آنا ہے اور جس نے ضرور آنا ہے، اور ہم میں سے ہر ایک کو اس دن سے گزرنا ہے، ہم میں سے ہر ایک کی زندگی میں آ رہا ہے، وہی ہمارا حقیقی مسئلہ بن جانا چاہیے. اب دیکھیں کہ زندگی میں ہر شخص کسی نہ کسی مسئلے کا شکار ہے. بچوں سے پوچھیں تو ان کے اپنے مسئلے ہوں گے، ان کو کھلونے نہیں مل رہے ان کی مرضی کے، یا ان کو سیر نہیں کرائی جا رہی، یا ان کو جو ان کی طلب ہے وہ نہیں مل رہی. جوانوں کے اپنے مسئلے ہیں، وہ اپنی کنفیوژن کا شکار ہیں، اپنے لاسٹ ہیں، اپنے کچھ مسائل. بڑے اپنے مسائل کا شکار ہیں. ہر شخص کے سامنے کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے، مسئلے سے فارغ کوئی نہیں. آپ کو کوئی ایسا نہیں ملے گا جو کہے کہ میری زندگی میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی کام نہیں. نہیں، نہ کوئی بیکار ہے اور نہ کوئی بغیر مسئلے کے. لیکن یہ سارے مسئلے صرف وقت کے ساتھ ہوتے ہیں، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جاتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ آتا ہے نا، ہم ایک دم جذباتی ہو جاتے ہیں اس کے بارے میں. کوئی خبر سن بیٹھتے ہیں، کوئی چیز ہوتی ہے تو ہم ایک دم آؤٹ آف کنٹرول، ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے بڑی پریشانی تو ہم ہی کو لاحق ہے. بہت سے لوگ مجھے اپنے مسئلے سناتے رہتے، لے کے آتے، تو میں کوشش کرتی ہوں کہ ذرا سا اس کو، میری مسئلہ اسٹوڈینٹس ہیں نا میرے یگ ایج میں، چھوٹی سی کوئی بات گھر کی سن لیں گی، کوئی چھوٹی سی بات ناگوار ہو جائے گی تو رونا دھونا اور پتہ نہیں کیا کیا اس پہ شروع ہو جائے گا. اس سے میں نے بڑا نوٹ کیا کہ اس کا حل کیا ہو، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ آپ بعض اوقات خود ان سے زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہائے بےچارے کے ساتھ یہ ہو گیا، اور ہائے بےچارے کا یہ ٹوٹ گیا، پھوٹ گیا، کھو گیا، چلا گیا، تو اس کا کیا حل. اس میں نے دیکھا کہ اگر تھوڑا سا اس شخص کو سوچنے کا ٹائم دے دیا جائے، تھوڑا سا اس کو کوئی ایسی مصروفیت دے دی جائے، کوئی ایسا آلٹرنیٹ دے دیا جائے، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ خود ہی کہے گا کہ وہ خود ہی مسئلہ حل ہو گیا ہے، اب وہ اتنا بڑا نہیں رہا. ہوتا کیا کہ کوئی بھی چیز جب اچانک ہم سنتے تو ہمیں بہت بڑی لگتی، پھر آہستہ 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 وہ اپنا اپنی حقیقت کھو دیتی ہے. اب دیکھیں گزشتہ زندگی میں بڑے بڑے مسئلے آئے ہوں گے، جس وقت آپ کو لگتا ہوگا کہ شاید اب زندگی موت کا مسئلہ ہو گیا، لیکن کیا ہوا، وقت کے ساتھ وہ مسئلہ حل ہو گیا، یا نہیں بھی ہوا تو اس کی اہمیت کم ہو گئی، ختم ہو گیا. مثلاً خدا نخواستہ کوئی بیماری آ جائے، کسی کی زندگی کو کوئی نقصان ہو جائے، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم
بس ہم بھی ساتھ ہی جا رہے ہیں، لیکن وقت ان زخموں کو مندمل کر دیتا ہے، وہ مسئلہ ہی نہیں رہتا. بچے جب چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ روتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے بس ختم ہی ہو جائیں گے ساتھ ہی، لیکن تھوڑی دیر کے بعد وہ ویسے ہی ہو جاتے ہیں. تو ایسے میں اصل مسئلے یہ نہیں ہے جن کو ہم نے مسئلہ بنایا، اور ساری زندگی کوئی نہ کوئی ساتھ چلے گا، ہم فارغ نہیں ہو سکتے ان چیزوں سے. تو مسئلوں کے پیچھے پڑنے سے مسئلے حل نہیں ہوا کرتے. جب بھی کوئی مسئلہ ہو اس سے بڑے مسئلے کو آپ سوچ لیں تو جو موجودہ مسئلہ ہے وہ چھوٹا ہو جائے گا، اور وہ بڑا مسئلہ کیا ہے؟ ہمارا آخرت. اگر ہمارے دل میں وہ مسئلہ آ جائے تو یہ دنیا کے سب مسئلے چھوٹے ہو جائیں، دنیا کے ہر لاس کی کمپنسیشن ہو سکتی، ہر لاس کی. ٹھیک ہے کہتے ہیں پیرنٹس چلے جائیں اس کا کوئی ٹھیک نہیں ہوتا، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ آہستہ آہستہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ کبھی ہمارے پیرنٹس بھی تھے، وہ جو اتنے اہم ہوتے زندگی میں بالکل غیر اہم ہو جاتے ہیں. کوئی بھی انسان زندگی میں جس کے بغیر آپ سمجھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال لے لیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب سنا کہ کوئی کہہ رہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوگی تو وہ تلوار لے کے باہر آ گئے، کہ یہ تم کہو تو صحیح میں گردن اڑا دوں گا، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جائیں، یہ نہیں ہو سکتا. بہت بڑا صدمہ، صحابہ کی زندگی میں سب سے بڑا صدمہ تھا. حضرت فاطمہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دفنا کر واپس آئے تو بہت رو رہی تھی اور سب کو کہہ رہی تھی، یعنی کہ ناراض ہو رہی تھی، کہ عربی کے شعر ہیں بڑے زبردست جن کا مفہوم ہے، تم کیسے لوگ ہو، تمہارے دلوں نے گوارا کیسے کر لیا کہ اپنے حبیب کے جسم پہ مٹی ڈال کر آ جاؤ، کیا تمہیں یہ زیب دیتا ہے، تم نے کیسے یہ کام کر لیا. تو حقیقت ہے کہ بعض اوقات انسان اتنے بڑے صدمے سے دوچار ہو جاتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ شاید اس کا کوئی دوسرا آلٹرنیٹ نہ ہو، لیکن کیا ہوتا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آہستہ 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 وہ غم وہ دکھ وہ ہر چیز مندمل ہو جاتی. لیکن آخرت، اس کا غم، اس کا دکھ، اس کی تکلیف مستقل ہے، وہاں نہ کوئی امینڈمنٹ ہو سکتی ہے اس کی کسی پروگرام میں، کسی چیز میں، کسی نتیجے میں، کسی ریزلٹ میں، نہ کوئی اختیار رہ جائے گا پاس، نہ واپسی کا کوئی راستہ رہے گا. وہ ایک مسئلہ ہے جس کا وہاں جا کر کوئی حل نہیں ہوگا. لہذا اس زندگی میں باقی سب چیزیں ٹھیک ہیں، مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، سب کچھ، لیکن اس کو اگنور نہ کریں. یہاں کی ہر چیز کا نعم البدل مل جائے گا، اس کا نہیں ملے گا. جنت کا نعم البدل کوئی اور چیز نہیں کہ وہاں سے نکلے تو کوئی اور چیز مل جائے گی یا واپس ہی دنیا میں بھیج دیا جائے گا، نہیں. اس لیے نیکی کیا ہے؟ کہ انسان اس گھر کی فکر کرے. اور کیا کرے؟ والملائکہ، فرشتوں پر ایمان رکھے، والکتاب، کتابوں پر، والنبیین، تمام انبیاء پر. یہاں اصل میں ایمان کی تفصیلات بتا دی گئی. اور ایمان کس سے تعلق رکھتا ہے؟ اندر سے نا. کوئی شخص رسولوں کو مانتا ہے کہ نہیں مانتا، فرشتوں کو مانتا ہی نہیں، کوئی کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے، ہر شخص کا اندر کا معاملہ ہے. میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ چلیں ٹھیک ہے، اللہ اور یوم آخرت اور کتاب پر ایمان تو ضروری، یہ فرشتے اور یہ باقی چیزوں کی کیا ضرورت تھی؟ ایسے انسان سوچتا ہے نا کہ حکمت کیا ہے اس کے پیچھے. میں سوچتی ہوں ایک ٹیسٹ ہے، کیونکہ ہم جب بہت زیادہ عقل پہ پرکھنے لگتے ہیں نا ہر چیز کو، تو ہم کہتے ہیں فرشتے تو نظر ہی نہیں کبھی آئے، ہم ان کو کیا مانیں، کیوں مانیں؟ چلیں انبیاء تو کبھی تھے، سنا ہے کہ تھے، کتاب موجود ہے سامنے، ماننے کی چیز ہے. اللہ تعالیٰ بھی ہوں گے، کیونکہ ہر چیز خود سے تو نہیں بنی، اتنی اونچی چھت آسمان کی کس نے اٹھائی؟ ٹھیک ہے، ہر چیز ایک دن فنا ہوتی ہے، کوئی بھی چیز باقی نہیں رہتی. تو جس طرح ہر انسان کا انڈیویجولی ایک اینڈ ہے، ہر پودے کا، ہر بنی ہوئی چیز کا ایک خاتمہ ہے، تو ایسے ہی اس زمین آسمان کے بھی خاتمے کا، موت کا ایک دن ہوگا. دیکھیے یہ فرشتوں کو مان کے ہم نے کیا کرنا ہے، یہ ایک ٹیسٹ ہے ہمارا. تو یہ جب تک ان میں سے ہر چیز کو نہ مانا جائے اس وقت تک ایمان مکمل نہیں ہوتا. تمام انبیاء کو اکولی ماننا، فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر، اور اب حقوق العباد، دوسروں کے ساتھ انٹریکشن. وہ آت المال، سب سے بڑی محبت انسان کے دل میں مال کی ہوتی ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ تحبون المال
حبن جمع، کہ تم محبت رکھتے ہو مال سے، بڑی سخت محبت. اس محبت کا کسی اور چیز کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا گیا کہ تم محبت رکھتے ہو انسانوں سے بڑی سخت محبت، والدین سے یا شوہر سے یا بچوں سے یا فلاں سے فلاں سے، نہیں. وتحبون المال حبا جما، قرآن میں سب سے زیادہ جس سخت محبت کا ذکر کیا گیا وہ مال ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ بعض اوقات انسان بہت سی چیزوں کو سیکریفائز کر جاتا ہے، اپنے ایمان تک کو اس مال کے لیے. حلال حرام کی تمیز نہیں کرتا، کسی یتیم کا حق مارنا پڑے، کسی بیوہ کا مارنا پڑے، کسی ان نون کا مارنا پڑے کہ کسی کی زمین پہ قبضہ کر لے، کچھ کر لے. یہ سب کچھ جو ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے یہ کس لیے؟ اسی وجہ سے ہو رہا ہے نا کہ مال کی بڑی سخت محبت، اور اس محبت میں اپنی آخرت تک قربان کرنے کی کوئی فکر نہیں. تو انسان کے لیے نیکی ایمان کے بعد تو ترتیب آنی چاہیے تھی نا، نماز کی آنی چاہیے تھی، لیکن نماز کا ذکر نہیں آیا، پہلے درجے پہ مال کا آیا. کیونکہ اگر کسی کے اندر واقعی ایمان سچا ہوگا، اللہ کی محبت ہوگی، تو اللہ کی محبت میں، وآت المال علی حبہ، اللہ کی محبت میں مال دے. اور حبہ کا دوسرا معنی یہ بھی کیا جاتا ہے کہ مال کی محبت کے باوجود مال دے. اب جگہ بتا دی گئی کہ کہاں کہاں دے، سب سے پہلے بتایا ذوی القربا، رشتہ داروں کو. اگرچہ رشتہ دار اپنے ہوتے، لیکن ان کو دینا سب سے مشکل اور تکلیف دہ کام بن جاتا ہے. رشتہ داروں میں مثال کے طور پہ صرف بہن بھائی نہیں آتے، سسرال بھی رشتہ دار ہوتے ہیں، اور ایسے لوگ بھی رشتہ دار ہوتے ہیں بعض اوقات جو اپنے بہن بھائی ہوتے ہیں یا قریب ترین لوگ ہوتے ہیں، لیکن بہت ہی اذیتیں دیتے ہیں، بہت تکلیف پہنچاتے ہیں، اور ان کو دینا بہت مشکل کام نظر آتا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ مثلا دوستوں پہ خرچ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے نا، انجوائے کرتا ہے انسان، یا ایسی جگہ پہ خرچ کرنا بہت آسان ہوتا ہے جہاں سے انسان کو صلہ یا بدلہ ملنے کی توقع ہوتی ہے، کہ آپ دے رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ آپ کو بھی مل جائے گا. لیکن ایسی جگہ پر دینا کہ جہاں پتا ہو کہ واپس نہیں کچھ آئے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صدقے کے بارے میں پوچھا گیا کہ بہترین صدقہ کیا ہے، آپ نے فرمایا ایسے رشتہ دار کو دینا کہ جو کسی نیکی کی قدر ہی نہ کرتا ہو، آپ کے کسی احسان کو پہچانے ہی نہ، اس رشتہ دار پہ خرچ کرنا. لیکن آپ دیکھیں کہ آپ جب رشتہ داروں پہ بعض وقت کرتے ہیں تو وہ اس کو تسلیم ہی نہیں کرنا چاہتے کہ آپ نے ان کے لیے کچھ کیا. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دینار وہ ہے جو تم کسی غریب کو دیتے ہو، ایک وہ ہے جو تم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو، ایک وہ ہے جو کسی مسکین کو دیتے ہو، لیکن اس میں سب سے زیادہ اجر اور ثواب اس دینار کا ہے جو تم اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتے ہو، کیونکہ وہ فرض ہے. تو یہاں بھی رشتہ دار کو دینا، اور خاص طور پر اگر وہ ضرورت مند ہو اس کو دینا، زیادہ اجر کی بات. پھر فرمایا ولیتاما، یتیموں کو. یہ دوسرا سیکٹر ہے ایسا کہ جن کو دے کر واپسی کی توقع نہیں رکھ سکتے آپ، کہ ظاہر ہے کہ یتیم حد درجہ ضرورت مند ہوگا. اور یتیم نابالغ بچے کو کہتے ہیں نا، کہ جو اپنی ضروریات خود پوری نہیں کر سکتا. تو ایسے میں ولیتاما، یتیم کو. لیکن ہمارے ہاں تو معاملہ بالکل الٹ ہے، یتیم کو دینا تو کیا، یتیم کا مال ہڑپ کرنے میں بھی کباہت نہیں سمجھی جاتی. حالانکہ قرآن پاک ہی میں آتا ہے کہ الذین یاکلون اموال الیتامی، جو لوگ یتیموں کا مال کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں آگ بھرتے ہیں. ظاہر ہے کہ ان کی طرف سے کوئی ان کا دفاع کرنے والا، کوئی ان کو پروٹیکٹ کرنے والا، ان کے مال کو صحیح طور پر صحیح جگہ پر انویسٹ کرنے والا اگر کوئی نہ ہو، تو ان سب کو دبا کر، ان سب کی کمال ہتھیا کر، خاص طور پہ جو بہت ہی چھوٹے بچے ہوں، تو صرف ان کی بھلائی اور خیر خائی وہی کر سکتا ہے، اور ان کے مال سے اپنے آپ کو روک کے اور بچا کے وہی رکھ سکتا ہے کہ جس کو اللہ پر ایمان اور آخرت میں حساب کا یقین ہو. پھر فرمایا والمساکین، اور حاجت مند، ضرورت مند، جو بھی ہیں، جہاں بھی ہیں، جیسے بھی ہیں. وابن السبیل، اور مسافر. مسافر ہاں اپنے گھر میں کتنا بھی مالدار ہو، لیکن اگر سفر کی حالت میں وہ ضرورت مند ہے تو اس پر خرچ کرنا بھی ایک نیکی ہے. والسائلین، اور سوالی. ایک روایت میں آتا ہے کہ سوالی اگر گھوڑے پر بھی سوار ہو کر آئے تو اس کا حق دو. کیونکہ سوال کرنا اگرچہ اسلام میں ناپسندیدہ ہے، لیکن بعض اوقات
ایک شخص جو ضرورت مند اور اپنی ضرورت سے مجبور ہو کر سوال کر رہا ہے تو ایسی صورت میں اس شخص کی ضرورت پوری کرنا وہ بھی ایک معاشرتی ذمہ داری بنتی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو پروفیشنل بیگرز ہیں تو ایچ ٹائم جب آپ اشارے پہ رکیں اور وہ آپ کی گاڑی نوک کریں اور آپ کو تنگ کریں تو آپ کہیں کہ چونکہ قرآن میں لکھا کہ سوالیوں کو دو اس لیے ہر سوالی کو ہی مجھے کچھ دینا ہے، یہ مقصود نہیں۔ ظاہر ہے کہ گداگری کو تو ڈسکریج کرنا چاہیے، لیکن بعض اوقات بہت جینون لوگ بھی ہوتے ہیں۔ قرآن پاک میں آتا ہے وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کے مالوں میں حق ہے سوالی کا بھی محروم کا بھی، کہ جو نہیں مانگتا اس کے پاس نہیں ہے تو تم خود اس کے بن مانگے، اس کی ضرورت پہچان کر اس کو دو۔ پھر اس کے بعد وفر رقاب، گردنے چھڑانے میں، قدیم دور میں تو غلامی سے آزاد کرنے میں، اور آج کے دور میں بھی آپ دیکھیں کہ بعض اوقات کچھ لوگ اپنی ضروریات پورا کرنے کے لیے قرض لے لے کر کچھ کھاتے رہتے ہیں، اپنے روزمرہ کی زندگی کا نظام چلاتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کو لوگ بیگار رکھ لیتے ہیں کہ جب تک ہمارا قرضہ نہیں دو گے ہم تم کو چھوڑیں گے نہیں۔ اگر انہیں پہلے کچھ پے کر رہے تھے تو پے کیے بغیر ان سے مفت کا کام کرواتے ہیں۔ آپ نے کئی ایسے کیسز سنے ہوں گے، ایسا سرحد کی طرف کچھ پنجاب کے ایسے دیہاتوں میں کہ جہاں غریب عوام کچھ لوگوں کے پاس کام کر کے ان سے ادھار لے لے کے استعمال کرتے رہتے ہیں، پھر وہ ان کے بچوں کو پکڑ لیتے ہیں کہ ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے جب تک کہ آپ ہمارا قرض واپس نہ کریں۔ یعنی جیسے کسی انسان کو ایک طرح کی قید میں لے آنا، اور اسی طرح بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ بے گناہ جیلوں میں پڑے سڑتے رہتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں، ان کے پاس اتنا نہیں ہوتا کہ وہ اپنے، مثلاً اگر ایک شخص سے غلطی سے قتل ہو گیا یا کوئی ایسا اس پہ الزام ہو گیا کہ اب اس کو اپنی جان چھڑانے کے لیے دیت دینا ہے۔ ایسا ریسنٹلی مجھے کسی نے بتایا کہ کسی شخص سے اسی طرح، قصور اس کا نہیں تھا، جو اصل قاتل تھا وہ بھاگ گیا، اس پہ الزام لگ گیا، اب وہ جیل میں پڑا ہے، اس کے بچے ہیں، بیوی ہے، اس کے گھر والوں کو لک آفٹر کرنے والا کوئی نہیں، اب اس کو جیل سے نکلنے کے لیے 3 لاکھ روپے چاہیے۔ ایسے کئی کیسز ہوتے ہیں، لیکن ہم کم ہی ان لوگوں کی طرف توجہ کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو قید سے نجات دلانا، ان کی رہائی کا انتظام کرنا کہ جو بے قصور پکڑے ہوئے ہیں یا کسی ایسی مصیبت میں آ گئے ہیں، یا بعض اوقات ایسی بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں لوگ کہ جس میں، مثلاً کینسر پیشنٹس کو آپ دیکھیں، بعض اوقات اتنا مہنگا علاج ہوتا ہے کہ اچھے والے لوگ کنگال ہونے لگتے ہیں، کہ مریض کو اس طرح تڑپتے بھی نہیں دیکھ سکتے۔ تو ایسے میں صرف اس کے ماں باپ یا بچوں کا ہی فرض نہیں بنتا، بلکہ بہن بھائیوں کا اور رشتہ داروں کا بھی فرض بنتا ہے کہ ایسی بیماریوں میں خاص طور پر ایک دوسرے کا خیال رکھا جائے اور ضرورت مندوں کی مدد کی جائے۔ تو یہ بھی اسی میں پر شامل ہو جاتا ہے۔ ذوی القربا صرف وہ نہیں کہ ہم زکوٰۃ کی رقم رشتہ داروں میں بانٹ دیں، یا یہ کہ ان کو جب وہ کوئی بہت ہی مصیبت میں گرفتار ہو تو ان کو کچھ دیں۔ رشتہ داروں کو صرف محبت کے اظہار کے طور پر تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے بھی ایک دوسرے کو دینا جو ہے وہ بھی اس میں آ جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اسلام میں خرچ کرنے کا تصور بہت وسیع ہے۔ ہمارے ہاں صدقہ صرف اس کو سمجھا جاتا ہے کہ جو کسی نعوذ باللہ مصیبت یا تکلیف میں مبتلا ہونے پہ کوئی شخص کسی بکرے کو جا کے ذبح کرے، یا کوئی جان دے، یا کوئی خاص کسی کو کھانا کھلا دے، کسی یتیم خانے میں کچھ بھجوا دے، یا کچھ، بس اس کو ہم صدقہ سمجھتے ہیں۔ اور باقی عام روزمرہ زندگی میں کسی کے ساتھ مالی بھلائی کرنے کو صدقہ نہیں سمجھتے۔ اسلام میں صدقے کا تصور بہت وسیع ہے۔ دو بڑی قسمیں ہیں، ایک وہ جو فرض ہوتا ہے جس کو دینا ہی دینا ہے، جس میں زکوٰۃ آ جاتی، عشر آ جاتا ہے، نظر آ جاتی ہے۔ نظر مثلاً آپ پر فرض نہیں تھا، لیکن آپ نے خود ہی کہا کہ میرا یہ کام ہو جائے تو 1000 روپیہ صدقہ کروں گی، اب یہ فرض ہو گیا آپ پر۔ اسی طرح کفارہ ہے، مثلاً روزے کا کفارہ، یا قسم کا کفارہ، یا کسی گناہ کے کفارے کے طور پر۔ تو یہ سب کیا ہے؟ فرض ہے کہ آپ نے اپنے اوپر منت مان لی، یا آپ پہ پہلے سے ہی واجب تھا، اس کو تو آپ کو پورا کرنا ہی کرنا ہے۔ دوسری قسم نفل کی ہے۔ نفل کا مطلب ہوتا ہے دل کی خوشی سے کی جانے والی عبادت۔ آپ پہ نہ زکوٰۃ فرض ہے، نہ عشر، نہ کفارہ، نہ نظر، نہ کچھ اور، آپ اپنی خوشی سے کر لیں۔ اس میں آپ چاہیں تو کوئی جانور ذبح کریں،
آپ چاہیں تو کسی دوست کو گھر بلا کے کھانا کھلا دیں، آپ چاہیں تو کسی غریب کو دے دیں، آپ چاہیں کسی بیمار پہ خرچ کر دیں، آپ چاہیں تو کسی جانور کے علاج پہ ایون خرچ کر سکتے ہیں. یہ جو کچھ بھی آپ دل کی خوشی سے کسی ضرورت مند یا بے ضرورت کو بھی کچھ بھی دیتے ہیں، یہ بھی صدقے میں شمار ہو جاتا ہے. مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شوہر کا اپنی بیوی کو ایک لقمہ کھلانا بھی اس کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے. ہمارے ہاں تو صدقہ ایک جرم کے طور پہ استعمال ہوتا ہے نا، کہ کوئی بڑی ہی غیر پسندیدہ چیز ہے، کہ بس ناپسندیدہ چیز کی جس کو ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا. وہ ٹھیک ہے کہ اگر آپ زکات دے رہے ہیں تو وہ تو آپ اپنی بیوی کو نہیں دے سکتے، لیکن اپنی بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، ان کی ضروریات کے علاوہ ان کی خوشی کے لیے کچھ بھی کرنا، وہ سب ایک بندہ مومن کے رجسٹر میں صدقہ لکھا جاتا ہے. حتیٰ کہ فرمایا تبسم و کفی وجہ اخی کا صدقہ، تمہارا اپنے بھائی کو دیکھ کے مسکرانا بھی صدقہ، کسی بوڑھے انسان کا ہاتھ پکڑ کے اس کو چلانا بھی صدقہ، کسی کو اس کی لاٹھی پکڑا دینا، کسی کا جوتا اس کو ڈھونڈ کے لا دینا، کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، کوئی بڑھیا نظر آ گئی اس کا سامان اٹھا لیا. نبوت کے ابتدائی دور میں آپ کو معلوم ہے کہ ایک یہ قصہ آپ نے سن رکھا ہوگا کہ ایک بڑھیا کا آپ نے سامان اٹھایا اور وہ بڑھیا آپ ہی کو کوسے چلی، اسے نہیں پتا تھا کہ آپ کون ہیں، کہ یہ کیا ہو گیا، ہمارے ملک میں ایک ایسا شخص ایسا دعویٰ کر بیٹھا ہے اور وہ سابی بے دین ہو گیا ہے اور ہر طرح کے برے بھلے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا سامان اٹھائے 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 اس کے گھر تک اسے پہنچاتے ہیں. جب جانے لگتے ہیں تو پوچھتی ہے، ہاں بچے تمہارا نام کیا ہے، تو جب وہ بتاتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس قدر شرمندہ ہوتی کہ اچھا وہ تم ہو، میں نے تو تمہارے خلاف بڑی باتیں سن رکھی تھی. اب یہ کہ کسی انسان کا سامان اٹھا کر بھی، یعنی کوئی چیز، حتیٰ کہ راستے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذیت دینے والی چیز کو راستے سے ہٹا دینا، وہ بھی صدقہ ہے. مثلا بعض اوقات لوگ پوچھتے ہیں، اچھا وہ صدقے کا جو بکرا ہے اس میں سے خود لے سکتے ہیں، خود کھا سکتے ہیں، یا رشتہ داروں کو دے سکتے ہیں؟ تو اس میں یہ ہے کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے. اگر آپ نے نیت یہ کر رکھی ہے کہ خود بھی کھائیں گے اور غریبوں کو بھی دیں گے اور رشتہ داروں کو بھی دیں گے، جیسے مثلا قربانی میں ہوتا ہے، عید الاضحیٰ پہ آپ جو قربانی آپ کریں گے تو اس میں خود بھی کھا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، رشتہ داروں کو بھی بھیج سکتے ہیں، غریبوں فقیروں کو بھی دے سکتے ہیں، ہمسایوں کو بھی دے سکتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں کس میں آ جاتی ہیں؟ صدقے میں آ جاتی ہیں. کوئی چھوٹی سے چھوٹی نیکی اور کوئی بڑی سے بڑی نیکی، یہ سب چیزیں صدقہ شمار ہوتی ہیں. پھر اس کے بعد فرمایا وہ اقام الصلاۃ، اب آیا نماز قائم کرے. صدقہ، خیرات، غریب، یتیم، مسکین سب کا حقوق العباد کا خیال رکھے، اب تھک نہ جانا کہ نماز کا وقت نہ ملے، ایسی مصروفیت نہیں. کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ صدقہ خیرات خواہ خود دیا جائے یا اسے جمع کر کے کسی کو دیا جائے، بڑا سیٹسفیکشن کا کام ہے. کبھی بھی ڈپریشن ہونے لگے نا تو چھوٹی سے چھوٹی چیز ہی صدقہ کر کے دیکھیں، ایک دم دل سے ایسا لگے جیسے دھواں نکل گیا ہے. بہت افیکٹو ذریعہ ہے ڈپریشن دور کرنے کا صدقہ، کچھ بھی، چھوٹی سے چھوٹی چیز ہو یا بڑی. پھر آپ دیکھیں کہ عموماً کیا ہوتا ہے کہ ان کاموں میں، خدمت خلق کے کام شروع میں مشکل لگتے ہیں، لیکن جب انسان کرنے لگتا ہے نا تو اتنا اس کا انٹرسٹ بازو کا ڈیولپ ہو جاتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ یہی زندگی ہے، اسی میں ہی بھاگ دوڑ. اور جب وہ اس میں بھاگ دوڑ شروع کرتا ہے تو پھر دل میں خیال آنے لگتا ہے کہ اب تو ہم بہت نیک ہو گئے، اتنی مخلوق کو فائدہ پہنچا دیا، اتنے بھوکوں کو کھانا کھلا دیا، اللہ تعالیٰ کیا ابھی بھی ہمیں جہنم میں پھینکے گا؟ اس لیے اگر نماز کا وقت نہیں ہے، دل نہیں چاہ رہا، تو کوئی بات نہیں. نہیں، دین بیلنس کا نام ہے اعتدال. کریں آپ مخلوق کی خدمت، لیکن وہ اقام الصلاۃ، نماز بھی قائم کرنی ہوگی، نماز کے وقت پہ نماز بھی. کیوں؟ آپ دیکھیں کہ آپ ساری مخلوق کی خدمت کر کے اپنا حق کیوں، نماز تو اپنا حق ہے، اپنا حق کیوں بھولے کہ آپ آ کے ہاتھ منہ دھوئیں، جہاں نماز پہ کھڑے ہوں کچھ اپنے لیے بھی مانگے اللہ سے، اللہ سے ایک تعلق مضبوط کریں. نماز اصل میں کیا ہے؟ ایک بریک ٹائم ہے، مخلوق سے کٹنے کا ٹائم ہے، بریک. اور اس بریک میں کیا ہوتا ہے کہ آپ تازہ دم ہو جاتے ہیں، پھر نئے سرے سے اور کام کرنے کے لیے وقت ملتا ہے. اور اپنی جو بھی کام کاج میں مشکلات، پریشانیاں، طرح طرح کی باتیں آپ نے سنی، وہ اللہ کے سامنے اپنا دکھ رو کے اللہ تعالیٰ کے ذمے کر دیتے ہیں کہ
اب آپ نے ہماری مدد کرنی ہے. یہ انسان کو دنیا کے کام ہو یا نیکی کے کام ہو، کوئی کام، اس کے لیے ایک سپورٹ مہیا کرتی ہے. اب دیکھیں کہ نماز سے دور سب سے زیادہ شیطان جو ہے نا وہ انسان کو کرتا ہے، کیونکہ شیطان نے خود سجدے سے انکار کیا تھا نا، اس سجدے سے انکار کی وجہ سے وہ اللہ سے دھتکارا گیا. کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ جب شیطان چیختا چلاتا ہے وہ وقت ہوتا ہے جب انسان سجدہ کر رہا ہوتا ہے. کہتا ہے کہ اس سجدے کے انکار نے مجھے تو ذلیل کر دیا، اور اس انسان کو میں نے اتنا بہکایا اتنا بہکایا، اور اب یہ نماز پڑھ کے اپنا سب کچھ معاف کروا رہا ہے. تو اس لیے اگر عادت نہ ہو تو صرف فرض سے ابتدا کر لیں، اور کچھ نہیں تو صرف فرض پڑھنا شروع کر. اور آپ یقین کریں گے کہ جب آپ فرض شروع کریں گے تو وہ ہوتا ہی ہے کہ انسان جب ایک قدم اٹھا لیتا ہے نا تو دوسرا ساتھ ہی اٹھ جاتا ہے. پھر دل چاہتا ہے چلو اب فرض پڑھ لیے تو سنت پڑھنے اور نفل پڑھنے میں کیا حرج ہے. پھر آہستہ آہستہ وہ بھی شروع ہو جاتا ہے. وآت الزکات، اور زکات دی. زکات کیا ہے؟ فرض ہے. باقی رشتہ داروں کو دینا، یتیموں مسکینوں کو دینا، یہ تو نفلی صدقات تھے. بعض وقت میں نے دیکھا کہ لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ غریبوں کو کھلا دیتے رہتے ہیں دیتے رہتے ہیں، جب زکات کی باری آتی تو کہتے ہیں وہ اتنا دیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ خود ہی حساب کر لے گا وہی ہماری زکات سے. زکات ایسے نہیں ادا ہوتی. زکات کے لیے پراپر آپ کو نیت کرنا پڑتی ہے کہ ہم زکات دے رہے ہیں، پھر حساب کرنا پڑتا ہے. جب سال گزر جائے تو جو بھی آپ کے پاس ایسی پراپرٹی ہے جس پہ جیسے سونا ہے، پیسے ہیں کچھ، اس پہ جو بنتی ہے اس کا گنا جائے گا، اس کا حساب کیا جائے گا، اور پھر اس کو نکالا جائے گا. وہ خالی غریبوں فقیروں میں چند روپے بانٹ کر بغیر حساب کے وہ زکات ادا نہیں ہوتی. تو اس لیے پراپر فارمل جو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، یعنی ایک طرح دنیا میں جسے آپ ٹیکس کا نام دے، ٹیکس کا نام اصل میں اتنا بدنام ہے کہ زکات کو ٹیکس کہنا ایک زیادتی ہوگی، لیکن جس طرح ٹیکس میں آپ کا حساب کتاب ہوتا ہے نا، تو بالکل اسی طرح زکات میں بھی حساب کتاب ہوتا ہے. پھر اس کے بعد فرمایا والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، اور اپنے وعدوں کی وفاداری کرنے والے جب بھی وہ عہد کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کا ایمان نہیں جس کا عہد نہیں. اور قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کے لوگ وعدہ نہیں پورا کریں گے. اور آپ دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ جس چیز سے جو تکلیف حقوق العباد کی ادائیگی میں ہوتی ہے وہ وعدے کی خلاف ورزی ہوتی ہے. آپ پلمبر کو بلانے چلے جائیں، آپ کسی ٹیلر کو کپڑے دے بیٹھے، آپ کوئی کام، کوئی مینول ورک جو ہے، کسی انسان سے آپ کا واسطہ پڑے، کہیں گے جی 4 بجے پہنچ جائیں گے آپ کا کام کر دیں گے، آج تو ہو ہی جائے گا آپ کا کام، کل تو آپ کو کپڑے مل ہی جائیں گے، آپ اتنے بجے آ جائیں. اور آپ جاتے ہیں اور پھر آپ ویسے ہی لوٹ آتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ویسے شادیوں وادیوں پہ جو کپڑے بننے کے لیے دیے جاتے ہیں بعض اوقات عین اس ٹائم پہ پہنچ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ وعدے بہت پہلے کے ہوتے ہیں. یہ ہمارے معاشرے کا ایک مجموعی ٹرینڈ بن چکا ہے کہ جس میں اس بات کا احساس ہی نہیں کہ دوسرے انسانوں کو اذیت سے بچانا ہے. والصابرین فی الباساء والضراء، اور آخر میں جو چیز فرمائی وہ صبر. صبر جو ہے زندگی کے سارے معاملات میں سب چیزوں پر حاوی ہے. کوئی کام صبر کے بغیر ہو سکتا ہی نہیں. مثلا ایمان، اس میں بھی صبر کی ضرورت ہے. کیونکہ صحابہ کرام جب ایمان لائے تھے تو بڑی اذیتیں اور بڑی سختیاں اور بڑی تکلیفیں دیکھی تھی. حضرت بلال کی کہانی سب کو پتا ہے ہم سب کو، کہ کس طرح ان کے سینے پہ بھاری پتھر دھوپ میں رکھ دیا جاتا. کیا آج خدا نخواستہ ایمان کے لیے ایسی قربانی کی ضرورت ہوتی تو ہم میں سے کتنے تیار ہوتے اس کے لیے؟ ہم میں سے ہر ایک اپنے آپ سے پوچھے کہ اگر حضرت بلال والے حالات ہوتے کہ کلمہ پڑھنے کی اتنی سزا، تو ہم میں سے کتنے لوگ تھے جو اس کے لیے تیار ہوتے؟ اسلام میں جو پہلی شہیدہ حضرت سمیہ، ان کے لیے کیا ہوا؟ برچے سے ماری. پہلی شہیدہ عورت تھی، نہ صرف مردوں نے نہیں عورتوں نے بھی قربانی دی. آل یاسر پہ جتنی تکلیفیں آ رہی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے تھے؟ صبر کرو، یعنی جمے رہو. پھر اس کے بعد رشتہ داروں، غریبوں، یتیموں، مسکینوں سب میں مال خرچ کرنا، یہ بھی صبر ہے کہ انسان اپنی خواہشات، ضروریات کو کٹ ڈاؤن کر کے ان کو دے. پھر نماز، یہ بھی صبر ہے، اس لیے کہ اتنی دیر چپ رہنا، نہ کھانا نہ پینا، اور کھڑے ہونا اور نیچے ہونا اور اوپر ہونا، اور سب سے بڑی مشکل چیز وضو کرنا، یہ سب کیا ہے؟ صبر کا تقاضا ہے. وہی کر سکتا ہے جس کے اندر صبر. پھر اسی طرح وعدے کی پابندی تمام چیزوں میں. فرمایا والصابرین فی البأساء والضراء. بأسا تکلیفیں، جسمانی تکلیفیں، ضراء مالی تکلیفیں، وحین البأس جنگ، ایمرجنسی کے حالات میں،
ہر حال میں اپنے آپ کو روکے رکھنا. اب دیکھیں کہ صبر تین طرح کا ہوتا ہے. ایک یہ کہ اللہ کی اطاعت پر قائم رہنا, دوسرا یہ کہ حرام سے بچنے کے لیے صبر کرنا, جیسے روزے میں ایک صبر ہوتا ہے نا کہ کھانا سامنے پڑا پانی ہے ہم پی نہیں سکتے, بالکل اسی طرح حرام ہے بڑا چانس ہے, رشوت دروازے پہ رکھی ہے لیکن لینی نہیں کیونکہ حرام ہے. ملاوٹ سے بہت پروفٹ ہو سکتا ہے لیکن نہیں کرنی, کوئی بات نہیں کم صحیح لیکن ملاوٹ نہیں کرنی. کتنے لوگ ہیں جو یہ صبر کرنا جانتے ہیں, حرام سے بچنے کے لیے صبر. اور تیسری چیز غم دکھ پریشانی مصیبت فوتگی ان سب موقعوں پہ صبر. اس صبر کا مطلب کیا ہے کہ انسان اپنی زبان سے اپنے عمل سے کوئی ایسا کام نہ کرے کہ جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو, کیونکہ کوئی بھی چیز جب اللہ تعالیٰ لیتا ہے نا اس کا اپنا فیصلہ بندے کو قبول کرنے میں ہی بھلا ہے. دکھ تو ضرور ہوتا ہے کہ کوئی بھی چیز جب چھوٹتی ہے, لیکن انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا کس میں ہے؟ اللہ تعالیٰ بندے سے کب راضی ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ مختلف ٹیسٹ بھیج کے دیکھتا ہے کہ بندہ میرا فیصلہ قبول کرتا ہے یا نہیں. مجھے جو رب کہتا ہے, مجھے جو بڑا کہتا ہے, میری جو محبت کا دعویٰ کرتا ہے. اور جس نے جتنی محبت کے دعوے کی اس کا ٹیسٹ اتنا ہی زیادہ ہو گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مثال ہمارے سامنے ہے, لیکن جب وہ سارے ٹیسٹ پاس کرتے گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا دوست کہا. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا. اللہ کی دوستی کا مرتبہ پھر انہی کو ملتا ہے کہ جو اپنے آپ کو مشکل حالات میں بھی قائم رکھتے. اب دیکھیں کہ اتنا بڑا آگ کا الاؤ ہے اور ابراہیم علیہ السلام کو پھینکا جانے لگا ہے, اس وقت بھی وہ کہتے ہیں بے شک پھینک دو اس آگ میں, میں تو وہی کہوں گا جو حق ہے, لا الہ الا اللہ. تو اپنے آپ کو کبھی امیجن کریں کہ اگر ہم حضرت ابراہیم کی جگہ ہوتے کیا واقعی ہم آگ میں کودنا چاہتے, کود سکتے تھے؟ حضرت ابراہیم کو نہیں پتا تھا کہ یہ آگ ابھی پھول بن جائیں گے, ان کو نہیں پتا تھا, وہ تو آگ کو آگ سمجھ کے کودے تھے. اللہ تعالیٰ نے کہا بیٹے کے گلے پہ چھری پھیر دو, ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ بیٹا کی بجائے کچھ اور چیز سامنے آ جائے گی, پھیر دی انہوں نے چھری. اسی لیے آپ دیکھیں کہ امتحان میں کامیابی کے بعد ہی مرتبے بلند ہوتے ہیں. وہ بھی انسان تھے, ان کے ساتھ بھی ایسی خواہشات تھی, ان کی بھی ایسی ہی ضروریات تھی, لیکن انہوں نے اللہ کی خوشی کے لیے قربانی کی. اور یہ قربانی صبر کے ساتھ ہی ہو سکتی ہے. اگر ہم بھی چاہتے ہیں کہ آخرت میں بلند درجات ہوں, بلند مرتبے ہوں, تو ایسی تکلیفوں پہ, ایسی چیزوں پہ, ناپسندیدہ حالات پہ, پریشانیوں پہ صبر کرنا ہوگا. اور آپ دیکھیں گے کہ کوئی رات کبھی رات ہمیشہ نہیں رہتی, ہر رات صبح میں بدلتی, ہر دکھ غم اور پریشانی ایک نہ ایک دن کٹ جاتا ہے. اور خاص طور پہ جب زیادہ بڑھتا ہے نا تو رات کا اندھیرا جب زیادہ ہوتا ہے تو اسی سے فجر پھوٹتی, اور جب تک وہ اپنی شدید ڈارکنیس کو نہ پہنچے صبح نہیں ہو سکتی. اگر آپ مغرب کے وقت ہی کہیں کہ ابھی صبح ہو جائے تو نہیں ہوگی, وہ گزرے گی رات تو ہوگی لیکن ہوگی ضرور. زندگی مختلف آزمائشوں سے گھری ہوئی ہے, ان سب میں آسان طریقے سے جینے کا ڈھنگ اسی کو آتا ہے جو صبر کرنا جانے, ضبط کر جائے, کنٹرول کر جائے. آپ دیکھیں جیسے وہ ایک بڑے مزاحیہ سے شعر ہیں جن میں آتا ہے, کہا کہ اونٹ پر بیٹھو, کہا کیا اونٹ پہ بیٹھو, کہا ہاں اونٹ پہ بیٹھو, کہا کوہان کا ڈر, کہا کوہان تو ہوگا. اگر کوئی شخص اونٹ پہ بیٹھنا چاہتا ہے تو وہ کوہان تو ہوگا اس میں, اونٹ کو آپ سٹریٹ نہیں کر سکتے. اسی طرح اگر ایک شخص سمندر کی سیر کرنا چاہتا ہے, کشتی پہ بیٹھنا چاہتا ہے, تو کہا طوفان کا ڈر ہے, کہا طوفان تو ہوگا. اگر وہ پول توڑنا چاہتا ہے تو کانٹے کا ڈر ہے, تو کانٹا تو ہوگا. تو انما العسر یسرا, جب عسر برداشت کرو گے تو یسر ساتھ ہی آئے گی, یہ اللہ کا ایک قاعدہ ہے. اس لیے مایوسی کی طرف نہیں جانا, کبھی نیگیٹو تھنکنگ نہیں اپنانی, مایوسی کفر کی طرف لے جاتی, انسان کو دنیا میں اللہ سے بدگمان کر کے آخرت میں ہمیشہ کی مصیبت میں مبتلا کرتی. لہذا اللہ کی مدد پہ یقین رکھتے ہوئے, اللہ کی قدرت پہ, اس کی طاقت پہ انسان جو بات درست ہو اس پہ قائم رہے. اللہ تعالیٰ فرماتے اولئک الذین صدقوا, یہی سچے لوگ ہیں, واولئک هم المتقون, یہی متقی لوگ ہیں, ایسے ہی لوگ دنیا اور آخرت کی کامیابی پا سکتے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دعا کر لیتے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا إله إلا الله أنت الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين رب نسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله پاک جو کچھ آپ کے کلام میں سے پڑھا گیا ہے اگر اس میں کوئی بات آپ کی مرضی کے خلاف ہو تو آپ ہم سے درگزر فرمائیں ہم کو معاف کر دیں اور ہمیں سیدھے رستے کی ہدایت عطا فرما دیں یا اللہ جو باتیں تیری پسند اور تیری رضا کی ہوں ہمیں ان پر عمل کرنا سکھا دیں یا اللہ ہمارے لیے عمل کے راستے آسان کر دیجئے یا رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے یا رب العالمین ہم سب کو اپنی رحمت سے ڈھانپ لیجئے یا اللہ اس محفل میں جتنے بھی لوگ شریک ہیں یا اللہ ان سب کا آنا قبول فرمائیے یا اللہ صاحب خانہ کو اس کی بہترین جزا عطا فرمائیے اس مجلس کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیجئے یا رب العالمین اس مجلس کی برکت سے سب کی دنیا اور آخرت کی پریشانیاں دور فرما دیجئے یا ارحم الراحمین یا مالک الملک یا ذو الجلال والاکرام تو ہم سب کے بچوں کو ہدایت عطا فرما یا اللہ انہیں ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا انہیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرما یا اللہ ہمارے والدین پر اپنی رحمت فرما ان کی تکلیفوں کو دور فرما جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی بخشش فرما یا اللہ جو مالی مشکلات کا شکار ہیں یا اللہ ان کی مشکلات آسان کر دے یا اللہ سب کے دکھ دور فرما یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما ان کی تکلیف اور دکھ دور فرما اپنی رحمت سے انہیں شفا کامل عطا فرما یا رب العالمین ہم سب کا خاتمہ ایمان کے ساتھ کیجئے یا اللہ ہماری قبروں کو روشن کر دیجئے یا اللہ ہمارا حساب آسان کر دیجئے ہمیں جنت الفردوس میں اپنے صالح بندوں سے ملاقات نصیب کیجئے یا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب کیجئے یا رب العالمین تو اپنی رحمت کے ساتھ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر کا پانی نصیب کیجئے یا رب العالمین تو ہمیں دنیا اور آخرت میں اپنے اس پاک کلمے کی بدولت استقامت عطا فرمائیے یا اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیے یا رب العالمین پل صراط پر ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائیے یا اللہ حشر کے دن جب کوئی سایہ نہ ہوگا اپنے سائے میں جگہ عطا فرمائیے یا رب العالمین تو ہر دکھ تکلیف پریشانی مشکل اور ہر غم سے نجات عطا فرما یا اللہ ہمارے ایمان کو قائم رکھ یا اللہ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما یا اللہ مسلمانوں کے دل جوڑ دے سب میں اتفاق اور اتحاد پیدا کر دے یا اللہ ہمارے گھروں میں خوشیاں پیدا کر دے سکون پیدا کر دے سب کے دلوں کو باہم جوڑ دے یا رب العالمین ہم سے وہ کام لے لے جس سے تو ہم سے راضی ہو جائے یا اللہ تیری ذات ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم ہو جائے یا اللہ ہر وہ کام کرنے کی توفیق دیجیے جس سے آپ راضی ہو جائیں یا اللہ ہماری نیت کو اپنے لیے خالص کر لیں ہمارے ظاہر و باطن کو ایک کر دیں یا اللہ ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اور برکتیں عطا فرما یا
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الهي امين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ